बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों को जारी किए जाने वाले इकामे का सीरियल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर भी कहलाता है, जिससे तमाम जरूरी चीजें और मामलात मुंसलिक होते हैं। इकामा के नंबर से इकामा होल्डर के बारे में तमाम मालूमात हासिल की जा सकती हैं। इकामा नंबर पर ही तमाम चालान और खिलाफ वर्जियों का इंदराज किया जाता है। जवाजात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल पूछा है कि मास्क पहनने के ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी के इंदराज के बाद इकामे में प्रोफेशन की तब्दीली की कार्रवाई मुमकिन हो सकती है या नहीं। इसके जवाब में जवाजात की तरफ से बताया गया है कि इमिग्रेशन कानून के मुताबिक मुमलिकत में रहने वाले किसी भी गैर मुल्की पर किसी भी नौयत की खिलाफ वर्जी दर्ज होने की सूरत में सरकारी मामलात अंजाम नहीं दिए जा सकते। जवाजात का कहना था कि इकामे की तजदीद या दीगर मामलात के लिए लाजमी है कि सिस्टम में गैर मुल्की की फाइल पर किसी भी नौयत की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड न हो। चालान होने की सूरत में जब तक उसको अदा न कर दिया जाए तब तक सरकारी मामलात की अंजामदेही नहीं हो सकती। वाज़ेह रहे कि इकामे में पेशे की तब्दीली हो या तजदीद, जब तक इकामा नंबर पर दर्ज चालान अदा नहीं किया जाएगा किसी किस्म की मजीद कार्रवाई नहीं की जा सकती। कोरोना से बचाव के लिए हिफाजती तदबीर के पेश नज़र सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों के लिए मास्क इस्तेमाल करना लाजमी है। मास्क न पहनने पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। दर्जशुदा जुर्माना जवाजात के मरकजी सिस्टम में फीड हो जाता है, जिसका राब्ता तमाम सरकारी इदारों से होता है। कानून के मुताबिक जब तक इकामे पर दर्ज खिलाफ वर्जी का अजाला नहीं किया जाता सिस्टम में फाइल ओपन नहीं की जा सकती। याद रहे कि किसी भी किस्म का चालान, ख्वाह वो ट्रैफिक खिलाफ वर्जी हो या एहतियाती तकाजे के तहत मरवजा कवानीन की खिलाफ वर्जी जिन पर जुर्माने मुतय्यन हैं, उनकी अदायगी के बगैर ये मुमकिन नहीं होता कि इकामे की तजदीद कराई जाए या दीगर मामलात अंजाम दिए जा सकें। गाड़ी के मलकियती कागजात अपने नाम मुंतकिल कराने के लिए भी लाजमी है कि इकामा होल्डर की फाइल में किसी किस्म का गैर अदाशुदा चालान बाकी न हो। चालान की अदम अदायगी की सूरत में गाड़ी खरीदी भी नहीं जा सकती, जबकि ड्राइविंग लाइसेंस या अकामे की तजदीद की कार्रवाई के अलावा स्पॉन्सरशिप की तब्दीली या पेशे की तब्दीली भी नहीं की जा सकती। खिलाफ वर्जी पर चालान अदा करने के बाद महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट जवाजात के मरकजी सिस्टम में इकामा होल्डर की फाइल में दर्ज खिलाफ वर्जी खत्म हो जाती है, जिसके बाद तमाम उमूर मामूल के मुताबिक अंजाम दिए जा सकते हैं। इकामा और हुरूब के हवाले से एक शख्स ने जवाजात से दरियाफ्त किया है कि स्पॉन्सर ने हुरूब फाइल कर दिया है, जबकि पासपोर्ट और इकामा भी उसके पास है। ना वो फाइनल एग्जिट लगाता है और ना ही इकामा देता है। मैं वापस जाना चाहता हूँ, क्या करूँ? सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि मज़कूरा केस में वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी के ज़ेली इदारे से रुजू किया जाए, जहाँ केस की तफसील लिख कर दरख्वास्त दें ताकि वो मामले का मुनासिब हल निकालें। वाज़ेह रहे कि वजारत इफरादी कुव्वत के तहत लेबर कोर्ट्स कायम है, जहां आजिर और अजीर के माबैन तनाज़ात को हल किया जाता है। इस मद में वजारत इफरादी कुव्वत की ज़ेली लेबर कोर्ट्स में दरख्वास्त दायर करने से कबल इस अमर का जायजा लिया जाए कि हुरूब फाइल किए जाने की वजूहात क्या थीं। अदालत में हुरूब को चैलेंज करने के लिए ठोस और वाज़ेह सबूत का होना ज़रूरी है, जिसमें यह साबित किया जा सके कि हुरूब गलत लगाया गया है। अगर अदालत में यह साबित हो जाए कि हुरूब गलत लगाया गया है तो इस सूरत में अदालत हुरूब को कैंसिल करने का हुक्म देती है, जिसके बाद इकामा तजदीद कराने के बाद खुरूज निहाई यानी फाइनल एग्जिट लगाया जा सकता है। एक और शख्स की जानिब से दरियाफ्त किया गया है कि इकामा ख़त्म हुए 80 दिन गुजर चुके हैं। खुरूज निहायत जाना चाहता हूँ मगर अहल खाना पर आयद फीस अदा नहीं की, क्या करूँ? इस हवाले से जवाजात का कहना था कि खुरूज निहाय वीज़े के लिए लाजमी है कि इकामा कारामद हो और उसकी मुद्दत में कम अज़ कम 60 दिन बाकी हों। इकामा तजदीद कराने के बाद खुरूज निहाय यानी फाइनल एग्जिट लगाया जा सकता है। जहाँ तक अहल खाना की फ़ीस, जिसे अरबी में रसूमुल मुराफ़कीन कहा जाता है, उसके हवाले से दरियाफ्त किया गया है
ہے تو یہ ادا کرنا ضروری ہے۔ فیملی فیس یا رسوم المرافقین اس سال 400 ریال ماہانہ کے حساب سے عائد کی جاتی ہے۔ ہر ایک فرد کے لیے ماہانہ 400 ریال ادا کریں اور جتنی مدت کی تاخیر ہوئی ہے اسے ادا کرنے کے بعد اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ رواں برس اقامہ کی تجدید کے لیے سہمائی کی سہولت فراہم کی گئی ہے، جس کے تحت مذکورہ مدت کے لیے اقامہ کی فیس اور فیملی فیس ادا کرنے کے بعد اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ سعودی خاتون کو ہراساں کرنے پر غیر ملکی کو 8 ماہ قید کی سزا۔ مکہ مکرمہ کی عدالت نے سعودی خاتون ملازمہ کو چھیڑنے پر ایک عرب غیر ملکی کو 8 ماہ قید کی سزا سنائی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق خاتون نے عدالت کے مطالبے پر جرم وقوع ہونے پر قسم اٹھا لی اور ایک خاتون کو بطور گواہ بھی پیش کیا ہے۔ مذکورہ خاتون کی وکیل رباب المابی نے کہا ہے کہ اسلامی تعزیرات کے مطابق دعویٰ دائر کرنے والے کو دلیل پیش کرنا ہے۔ متاثرہ خاتون نے ایک خاتون کو بطور گواہ پیش کیا، جبکہ اسلامی تعزیرات کے مطابق اسے 2 خواتین گواہ پیش کرنا چاہیے تھیں، تاہم عدالت کے مطالبے پر اس نے دعویٰ وقوع ہونے پر قسم اٹھا لی۔ عدالت نے ایک خاتون کی گواہی اور قسم پر اکتفا کرتے ہوئے غیر ملکی کو مجرم قرار دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عدالت نے دستیاب شواہد کی بنا پر غیر ملکی کو 8 ماہ قید کی سزا پر اکتفا کیا ہے۔ خاتون وکیل نے کہا ہے کہ سعودی قوانین کے مطابق چھیڑخانی کا الزام ثابت ہونے پر 2 سال تک قید کی سزا اور 1 لاکھ ریال تک جرمانہ مقرر ہے۔ ریاض میں منشیات رکھنے کے الزام میں ایشیائی گرفتار۔ محکمہ انسداد منشیات کے ترجمان نے کہا ہے کہ ریاض میں ایک پاکستانی کو گرفتار کیا گیا ہے جس کے قبضے سے 1.2 کلو گرام نشہ آور پاؤڈر برآمد ہوا تھا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق محکمہ انسداد منشیات کے ترجمان نے بتایا ہے کہ ہمارے اہلکار نشہ آور اشیاء کی سمگلنگ کی سرگرمیوں پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ نشہ آور پاؤڈر کی سمگلنگ کی رپورٹ ملی تھی۔ ترجمان نے بتایا کہ رپورٹ کے مطابق کارروائی کی گئی۔ پاکستانی کو گرفتار کر کے قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ تجارتی پردہ پوشی ملبوسات کے مراکز اور باربر شاپس پر تفتیشی کارروائیاں۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا ہے کہ مملکت کے مختلف علاقوں میں تجارتی پردہ پوشی کے جرائم کے انسداد کے لیے تفتیشی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ تجارتی پردہ پوشی کے خلاف کارروائی میں تیزی لائی جائے گی۔ وزارت تجارت نے ٹویٹر پر بیان میں کہا ہے کہ تجارتی پردہ پوشی کے شعبے میں متعدد تجارتی اداروں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں۔ ملبوسات کے مراکز اور باربر شاپس پر چھاپے مارے گئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ تجارتی پردہ پوشی میں ملوث افراد کو قانونی کارروائی مکمل کرنے کے لیے متعلقہ اداروں کے حوالے کیا گیا ہے۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ مختلف علاقوں میں 1200 سے زیادہ تجارتی اداروں میں تجارتی پردہ پوشی کے انسداد کے حوالے سے تفتیشی کارروائیاں کی گئی ہیں۔ انسداد تجارتی پردہ پوشی قومی پروگرام کے تحت مملکت بھر میں ایسے تمام کاروباری اداروں میں تفتیشی کارروائیاں کی جا رہی ہیں جن کے حوالے سے تجارتی پردہ پوشی کی رپورٹیں مل رہی ہیں۔ وزارت تجارت نے بتایا کہ الحصہ میں آسائشی اشیاء کا کاروبار کرنے والی کمپنی نے جو تجارتی پردہ پوشی میں ملوث تھی اصلاح حال کر کے خود کو قانون کے مطابق کیا ہے۔ کمپنی کی سالانہ آمدنی 12 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ علاوہ ازیں وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کے انسپیکٹروں نے بھی انسداد تجارتی پردہ پوشی قانون کی خلاف ورزی روکنے کے لیے کارروائیاں کی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت افرادی قوت نے 16 فروری سے 1 مارچ تک مملکت میں 704 تفتیشی کارروائیاں کی ہیں۔ وزارت افرادی قوت نے انسپیکٹرز کی تفتیشی مہم کا ایک ویڈیو کلپ جاری کیا ہے جس کا تعلق گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس کی دکانوں، گاڑیوں کی اصلاح و مرمت کرنے والے ورکشاپس اور مختلف تجارتی اداروں سے ہے۔ یاد رہے کہ انسداد تجارتی پردہ پوشی قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو اصلاح حال کے لیے دی گئی مہلت 16 فروری کو ختم ہو گئی ہے۔ حرمین جانے کے لیے عمر کی کم از کم حد کتنی؟ وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ حرمین شریفین جانے کے لیے 5 برس سے کم عمر بچوں کو پرمٹ جاری نہیں کیا جائے گا۔ حرمین جانے کے لیے پرمٹ کا اجراء صرف ان کے لیے ہوگا جو کرونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لگوا چکے ہوں اور توکل نہ پر ان کا سٹیٹس امیون ہو۔ اخبار 24 نے وزارت حج عمرہ کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ عمرہ کے لیے آنے والے افراد جن کے ہمراہ بچے ہوتے ہیں ان کی عمر کی حد کے حوالے سے قبل ازیں کہا گیا ہے کہ حرمین جانے
والوں کے لیے مخصوص عمر کی حد کی شرط نہیں ہے بلکہ امیون ہونا لازمی ہے۔ واضح رہے کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے وزارت صحت کی جانب سے واضح کردہ ضوابط پر عمل درآمد جاری ہے۔ اس حوالے سے توکلنا اور اتمرنا ایپ کے ذریعے وہ افراد حرم مکی شریف جانے کے لیے پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں جنہوں نے ویکسین کی دونوں خوراکیں لگوائی ہوئی ہوں اور ان کا سٹیٹس امیون ہو۔ کورونا ویکسین کے حوالے سے وزارت صحت کے قوانین کے مطابق ایسے افراد جنہوں نے ویکسین کی دوسری خوراک 8 ماہ قبل لگوائی ہے ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ بوسٹر ڈوز لگوائیں۔ وہ افراد جو مذکورہ زمرے میں شامل ہیں اور انہوں نے بوسٹر ڈوز نہیں لگوائی، توکلنا پر ان کا امیون سٹیٹس ختم ہو جائے گا جس کی وجہ سے وہ عمرہ پرمٹ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔